30 शाबान आखिरी हफ्ते का लाडला वजीफ़ा साथियों भाई बहनों, जिसे पढ़ते ही एक दिन में अर्जेंट दौलत के लिए दोस्तों भाई बहनों, कोई अगर मेरी बहनें मेरे भाई अगर शदीद मुश्किलात में हैं, दुखों में है, तकलीफ़ों में है, परेशानियों में है, बीमारियों में है, इस अमल को पढ़ते ही रिज़्क़ और दौलत साथियों भाई बहनों आपके दरवाजे तोड़ कर आ जाएगा। ऐसा वजीफ़ा आज आपको दूंगा। दुनिया के तमाम वज़ाइफ, दुनिया की तमाम तस्बीहात दोस्तों भाइयों बहनों एक तरफ, और आज 30 शाबान का ये लाडला वजीफ़ा जिससे पढ़ते ही अल्लाह पाक के हुक्म से हर हाजत हर मुराद पूरी होगी। वो ज़ाहिब पढ़ पढ़ के थक जाने वाला आज अल्लाह का शुक्र अदा कर जाएगा कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। दोस्तों भाइयों बहनों, वज़ाइफ तो आपने बेशुमार बार पढ़े होंगे, लेकिन आज ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और या अल्लाहु या फताहु का ऐसा वजीफ़ा कि एक दिन में अर्जेंट दौलत के लिए इस वजीफ़े को आपने लाजमी पढ़ना है। इस वजीफ़े को पढ़ते ही दुनिया जहाँ के ख़जाने आपके कदमों में होंगे। आज वो मेरी बहनें, वो मेरे भाई जो सारी ज़िंदगी लोगों के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हैं, जो दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं, आज दुनिया के तमाम कामों को, आज दुनिया की तमाम मसरूफियात को छोड़कर अपने घर में, दफ्तर में, ऑफिस में जहाँ दिल करे, आज 30 शाबान आखिरी हफ्ते के दिन दुनिया की तमाम तस्बीहात को छोड़कर, दुनिया के तमाम वज़ाहिफ को छोड़कर साथियों भाइयों बहनों ये छोटा सा अमल पढ़ लेना, जिससे पढ़ते ही घर में शोर मच जाएगा कि इतनी दौलत, इतना रुपया अचानक कहाँ से आ गया। दोस्तों भाइयों बहनों, आज इस लाडले हफ्ते के दिन अपनी हाथों की उंगलियों पर यह वजीफा चलते फिरते सिर्फ और सिर्फ 3 बार बताई हुई तरतीब से पढ़ लो। दौलत का ऐसा तूफान आएगा, इज्जत दौलत शोहरत जो मांग लोगे। दोस्तों भाइयों बहनों, आज आखिरी हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। आपके घर में रहमतों बरकतों पर, यानी कि रहमतों बरकतों की बरसात होना शुरू हो जाएगी, वो जो कई सालों से ना मिल सका। आज ये वजीफा 3 बार पढ़ने से मिल जाएगा। जो लोग तंगदस्त हैं, भिखारी हैं, फ़कीर हैं, गुर्बत के मारे हैं, जो बड़ी बड़ी तस्बीहात, आमाल और वज़ाहिर पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, ऐसी तमाम बहनों भाइयों माओं के लिए दोस्तों भाइयों बहनों हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूँ कि आपने आज 30 शाबान आखिरी हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा लाजमी करना है। अगर कोई अर्जेंट दौलत के ढेर लगाना चाहता है, अगर कोई अर्जेंट अपनी हाजतों मुरादों को पूरा करना चाहता है, तो अर्जेंट दौलत का दोस्तों भाइयों बहनों ये बड़ा ही कमाल का अमल है। इस अमल को वो लोग भी पढ़ लें जिनका बाल बाल कर्जों में डूबा हुआ है। कर्जों में डूबा हुआ शख्स इस अमल को फौरी तौर पर पढ़ ले। रातों रात अगर अमीर होना चाहता है, रातों रात अमीर व कबीर होना चाहते हो, तो ये वजीफ़ा आप ही के लिए है। ये वजीफ़ा अगर कोई भिखारी भी पढ़ेगा तो रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे, नसीब बदल जाएंगे। आप रब करीम से हाथ उठाकर फिर जो भी मांगोगे, सुबह पढ़ोगे शाम तक आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, और शाम को पढ़ोगे तो सुबह तक तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। आपने दोस्तों भाई बहनों आज दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर आपकी मुश्किलात का गैब से खात्मा हो जाएगा। आप बीमार हैं, ला इलाज बीमारी में मुब्तला हैं, जगह जगह से डॉक्टरों को चेक कराया है, लेकिन फिर भी आफाका नहीं हो रहा। तो आज दोस्तों भाइयों बहनों इन लाडली घड़ियों में इस लाडले वजीफ़े को अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ लेना। इस अमल को बेशुमार लोगों ने पढ़ के आजमाया है। आप लोग दोस्तों भाई बहनों, अगर कोई बेरोज़गार है, रोज़गार नहीं मिल रहा, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवा ली, बड़ी बड़ी तस्बीहात और आमाल कर लिए, दर दर की ठोकरें खा ली, अगर फिर भी आप में से किसी को नौकरी नहीं मिल रही, तो अल्लाह वालों ये वजीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़कर देख लो। शाबान के महीने की आखिरी घड़ियाँ, आखिरी दिन दोस्तों भाइयों बहनों, अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब कोई बंदा 30 शाबान के दिन ये छोटा सा वजीफ़ा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का पढ़ लेता है, तो रब की रहमत जोश में आ जाती है। दोस्तों भाइयों बहनों, अगर आप लोगों ने शब बारात की रात को भी गफलत में गुजार दिया, लापरवाही में गुजार दिया, अपनी हाजतों मुरादों को पूरा न करवा सके, तो आज 30 शाबान के दिन दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर, दुनिया की तमाम तस्बीहात को छोड़कर, हाथों की उंगलियों पर, तस्बीह के दानों पर यह वजीफ़ा पढ़ लेना। इस महीने में दोस्तों भाइयों बहनों एक रात ऐसी भी थी जो शब बारात की रात कहलाती है, जिस रात में हर इंसान का नामाए अमाल रब के सामने पेश किया जाता है, और हमारे नामाए अमाल को देखते हुए फरिश्ते रब से हुक्म जारी करवाते हैं कि किसको क्या मिलेगा। इस रात में फ़ैसला हो जाता है, इस महीने में फ़ैसला हो जाता है। और आज 30 शाबान आखिरी हफ्ते के दिन
जब कोई बंदा इस अमल को पढ़ के रब करीम से मांगता है तो वो तमाम हाजतें उसके नसीब में लिख दी जाती हैं। ये वजीफ़ा अर्जेंट बेसिस पर रिज़्क़ की तंगी में, माली परेशानी में फौरी तौर पर आपकी हर परेशानी को, मुसीबत को दूर करता है, आपकी ज़िंदगी में रिज़्क़ और दौलत के ढेर लगाता है। दोस्तों, भाइयों बहनों, अब आपने करना क्या है? आज का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। अभी भी वक्त है। माह रमज़ान से पहले पहले रब करीम को राज़ी कर लो, रब को मना लो इंशाअल्लाह। ये आखिरी हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। आप रिज़्क़ मांगोगे, रिज़्क़ मिलेगा। दौलत मांगोगे, दौलत मिलेगी। शोहरत मांगोगे, शोहरत मिलेगी। आप रब करीम से हाथ उठाकर जो भी मांगते चले जाएंगे, मेरा रब गैब से अता फरमाएगा, और इतना अता फरमाएगा कि आपको कभी खुद भी समझ में नहीं आएगी। ये रिज़्क़, ये दौलत, ये कामयाबियाँ कहाँ कहाँ से आ रही हैं। वो रब्बे जुल जलाल इतना रहमान है कि जब देने पर आता है तो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमाता है। दोस्तों, हमें बस मांगने का तरीका नहीं आता। बड़ा बदबख्त है वो बंदा, बड़ा बदकिस्मत है वो बंदा जो माह रमज़ान मुबारक से पहले शाबान के इस आखिरी दिन में, आखिरी हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा छोड़ेगा। ये वजीफ़ा आपकी नस्लों को रंग सकता है। दोस्तों, भाइयों बहनों, आज 30 शाबान आखिरी हफ्ते के दिन ये वजीफ़ा जिस घर में पढ़ा जाएगा, इस घर का बच्चा बच्चा इंशाअल्लाह दौलतमंद हो जाएगा। आपकी नस्लों, यानी कि आपकी आने वाली नस्लों तक भी कभी दूर दूर तक किसी के घर में रिज़्क़ और दौलत की कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, आप ये वजीफ़ा पढ़कर आपने देखेगा ये मौका साल में एक बार आता है। दोस्तों, भाइयों बहनों, आज हफ्ते का दिन है। अगर ये हाथों से 30 शाबान का दिन निकल गया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा, पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों, भाइयों बहनों, ये ना हो कि मैं आपको कहना पड़े कि काश हमने भी माह शाबान के आखिरी हफ्ते के दिन 30 शाबान को ये वजीफ़ा पढ़ लिया होता। चंद मिनट का वजीफ़ा था। अल्लाह वालों, अभी भी वक्त है, ये मौका है। मांगने की घड़ियां हैं, कबूलियत की घड़ियां हैं। सिर्फ 3 बार ये वजीफ़ा पढ़ना है। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदीया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। दोस्तों, अब आपने करना क्या है? आपने दुनिया जहां के तमाम कामों को छोड़कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे नमाज असर के बाद पढ़ लें, मगरिब किसी भी वक़्त की नमाज के बाद आज पढ़ सकते हैं। पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। हत्ता कि रात को 9, 10, 11 बजे तक भी फिर भी ये वजीफ़ा पढ़ने की मुकम्मल इजाज़त है। आप दुकान पर हैं, दफ्तर में हैं, कारोबार में हैं, सफ़र में हैं, जहाँ भी आपको फुर्सत मिले आप चाहें तो चलते फिरते पढ़ लो। वजीफ़ा छोड़ने का कोई बहाना नहीं है। ये मौका एक बार मिलता है और ये मौका आज आपको मिल रहा है। शाबानुल मुअज़्ज़म, कमली वाले आका का महीना है। इस महीने को कबूलियत का महीना कहा जाता है। इस महीने में बंदा जो मांगता है, रब करीम से जितना मांगता है, नसीब और तकदीर में लिख दिया जाता है। बड़ा बदबख्त है वो बंदा, बड़ा बदकिस्मत है वो बंदा जो शाबान के महीने को लापरवाही में गुजारता है और पूरा साल दर दर की ठोकरें खाता है, लोगों के ताने सुनता है, जलील रुसवा होता है। खुदारा होश के नाखुन लीजिए। ये घड़ियाँ, ये मौका एक बार हाथों से निकल गया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। ये वजीफ़ा आज मैंने भी पढ़ना है, क्योंकि मैं भी तो अल्लाह का बंदा हूँ। मैं भी तो अपनी हाजतों मुरादों को पूरा करवाना चाहता हूँ कि रब करीम मुझे भी इस वजीफ़े को पढ़ने से जल्द कामयाब कर दे। न दिनों न महीनों तक इंतज़ार करना पड़ेगा। जैसे ही आप ये वजीफ़ा पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। दोस्तों, फ़ौरन गैब से मदद आ जाएगी, फ़ौरन हर चीज़ आपके काबू में आ जाएगी। आप किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी को अपने नक्शे कदम पर चलाना चाहते हैं, नाफरमान औलाद को फरमा बरदार बनाना चाहते हैं, आप किसी ताकतवर दुश्मन से निजात चाहते हैं, आप नज़रबद हसद जादू जिन्नात से रब करीम की हिफाजत में जाना चाहते हैं, आपके जो भी मसाइल हैं, आज माह शाबान के इन आखिरी लम्हों में, इस आखिरी हफ्ते के दिन, 30 शाबान के दिन रब करीम से मांग लेना। जो मांग सकते हैं, जितना मांग सकते हैं मांग लेना, इंशाअल्लाह मिल के रहेगा। तो दोस्तों, भाइयों बहनों, वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए अवल समझाने लगा हूँ। आज पूरा दिन मौजूद है। अपने घर में, दुकान में, दफ्तर में, ऑफिस में, जहाँ दिल करे चंद घड़ियों के लिए बैठ जाइएगा और फौरी तौर पर आपने सबसे पहले दोस्तों, भाइयों बहनों, दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। कोई सा भी जो आपको याद हो, दुरूद इब्राहिमी याद हो, वो पढ़ लें, ये सबसे बेहतर है।
لیکن پڑھنا 3 بار ہے۔ اس سے پہلے جو لوگ توجہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے آپ لوگ ویڈیو کو اسکپ کر کے کاٹ کر کے دیکھ رہے ہوں۔ دوستو بھائیو بہنوں، ایسا ہرگز نہ کیجیے گا۔ بڑی محنت سے مشقت سے ویڈیو بنائی ہے تو خدا را کمپلیٹ ویڈیو آپ نے دیکھنی ہے، ایک ایک جملہ، ایک ایک ورڈ دوستو بھائیو بہنوں بچوں کی طرح سمجھاؤں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج بڑی ہی لاڈلی گھڑیاں ہیں، یہ موقع ہاتھوں سے نکلنا نہیں چاہیے۔ یہ اللہ والوں کا بتلایا ہوا یہ معجزاتی عمل ہے دوستو بھائیو بہنوں، اسے پڑھنے والا فوری طور پر مالا مال ہو جاتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھتے ہی، اگر آپ کی کوئی مقصد ہو، حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، اگر نیت کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں، ادروائز اگر نہ کرنا چاہیں تو کوئی پابندی نہیں۔ درود شریف بھی جس کو اگر نہ آتا ہو تو چھوڑ دے ڈائریکٹ۔ دیکھیں درود شریف پڑھیں گے، حاجتوں مرادوں کی نیت کریں گے تو اچھی بات ہے، عمل کا حصہ نہیں، پابندی نہیں ہے، یہ آپ کے فائدے میں ہے۔ درود شریف جتنی بار چاہیں پڑھیں، پڑھیں نہ پڑھیں، پڑھیں گے تو عمل کے اثرات زیادہ ہو سکتے ہیں۔ حاجتوں مرادوں کی نیت بھی کر لیں تو اچھی بات ہے، نہیں تو ڈائریکٹ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دوستو بھائی بہنوں آج کے اس عمل کا آپ نے آغاز کرنا ہے۔ اور فوری طور پر دوستو بھائی بہنوں جیسے ہی آپ لوگ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ اب آپ نے 30 شعبان آخری ہفتے کے دن یوں محسوس کیجئے گا اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے کہ یہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم ہے، آپ رب کریم کے سامنے جھولی پھیلا کر، منگتے بن کر، بھکاری بن کر، فقیر بن کر آپ بیٹھے ہیں۔ پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے دوستو بھائیو بہنوں یہ شرطیہ وظیفہ ہے۔ آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے دوستو بھائیو بہنوں۔ اس نام کو آج تک جس نے جس مقصد کے لیے پڑھا، رب کریم نے راتوں رات اس بندے کے مقصد میں، اس کے مقدر میں کامیابی کو لکھ دیا، نصیب کو کھول دیا، ہر مشکل ہر پریشانی کا خاتمہ فرما دیا۔ آپ نے پہلے نمبر پر دوستو بھائی بہنوں رب کریم کے 2 ناموں کو پڑھنا ہے۔ یہ 2 نام کون سے ہیں دوستو بھائی بہنوں، ان کے کیا کمالات ہیں اگر آپ لوگ یہ جان جائیں، اور 30 شعبان کو آپ لوگ جب اس عمل میں پہلے نمبر پر یا باسطو یا رزاقو کو آپ نے پڑھنا ہے، دیکھیں ان وظائف کو آپ نے بھلے پہلے بھی پڑھا ہوگا، لیکن آج 30 شعبان آخری لمحے، آخری دن، آخری ہفتے کے دن جب آپ لوگ ایک خاص ترتیب سے، خاص طریقے سے اس وظیفے کو پڑھیں گے تو عرش بھی اپنی جگہ سے ہل جائے گا، گھر میں شور مچ جائے گا کہ اتنی دولت، اتنا پیسہ اچانک کہاں سے آ گیا۔ یا باسطو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ یا باسطو آپ کے راستے میں کوئی رکاوٹ ہے، پہاڑ بھی کھڑے ہیں، یا آپ کے سامنے کوئی بندہ رکاوٹ بننا چاہتا ہے، آپ کے رزق پر، کاروبار پر، آپ کے گھر پر بندش لگاتا ہے، نظر بد اور حسد سے آپ کو تباہ و برباد کر رہا ہے، کوئی بھی آپ کے خلاف جاتا ہے، تو یا باسطو آج ماہ شعبان کے آخری ہفتے کے دن پڑھنے والا ہر طرح کے دشمن سے نجات پالے گا، ہر طرح کی رکاوٹیں، بندشیں ٹوٹ جائیں گی۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی دوستوں۔ اور یا رزاقو آپ صرف رزق اور دولت مانگتے ہیں کہ 1-2 لاکھ روپیہ مل جائے، لیکن میرا رب فرماتا ہے تو مانگنے والا بن تو صحیح، رب کو راضی کر تو صحیح، تیرے لیے 300 رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ آج 300 رزق کے دروازے کھلوانے کا ایک ایسا عمل آپ کے حوالے کر رہا ہوں دوستوں۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا باسطو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ آج ماہ شعبان کی آخری گھڑیوں میں، آخری دن دوستو بھائی بہنوں، یا رزاقو کو پڑھنے سے آپ کے نصیب اور رزق میں، آپ کی دولت کا، آپ کی زندگی میں ایسا سیلاب آئے گا کہ پورے سال میں کبھی پیسوں کی کمی نہیں آئے گی، اور دولت اتنی آئے گی کہ آپ کی آنے والی نسلوں تک کبھی غربت، تنگ دستی کا سامنا نہ ہوگا دوستو۔ یا باسطو یا رزاقو دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے ضروری اور خاص بات آپ نے سمجھنی ہے۔ یا باسطو یا رزاقو دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک بار ہو گیا، جیسے کہ یا باسطو یا رزاقو دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، جیسے کہ یا باسطو یا رزاقو دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا باسطو یا رزاقو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف دوستو بھائیو بہنوں 21 بار پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، توجہ دھیان خلوص نیت سے پڑھنا ہے۔
یقین کامل سے پڑھنا ہے، اور جب جب آپ کی زبان سے یا باسی تو یا رزاقو نکل رہا ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آج آپ جو بھی مانگیں گے میرا رب غیب سے عطا فرمائے گا، اور یا باسطو یا رزاقو کو پڑھتے دوران آپ کے دل میں آپ جو بھی مانگیں گے میرا رب اسے 70 گنا زیادہ عطا فرمائے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا ابھی بھی وقت ہے، آپ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے ان 2 ناموں کو پڑھ کر دیکھ لو، آپ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات کو، رب کے معجزات کو دیکھیں گے۔ اللہ والو، شعبان کے مہینے میں یہ دنیا داری چھوڑ دو، مشکل وقت میں کوئی کام نہیں آتا۔ چند منٹ کا وظیفہ نہ پڑھو گے اپنے پیروں پر کلاڑی مارو گے۔ رب کریم کے یہ 2 نام بتائے گئے طریقے سے پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ نے دوستو بھائیو بہنوں دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، پہلا وظیفہ 21 بار پڑھنا ہے۔ دوستو بھائیو بہنوں 21 بار یا باسطو یا رزاقو کو ملا کر بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھتے ساتھ ہی آپ نے جو وظیفہ اب پڑھنا ہے ایک ایسی قرآنی سورت کا وظیفہ ہے جس کو پڑھتے ساتھ ہی گھر کے حالات بدل جاتے ہیں، جس کو پڑھتے ساتھ ہی دشمن نست و نابود ہو جاتے ہیں، جس کو پڑھتے ساتھ ہی رزق دولت چھما چھم بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہے دوستو، جس کو پڑھنے سے نصیب اور تقدیر میں لکھی رکاوٹیں، پریشانیاں، مصیبتیں بھی ٹل جاتی ہیں۔ آپ نے ایک قرآنی سورت کو سورہ کوثر پڑھنی ہے، الحمدللہ سورہ کوثر۔ دوستو بھائیو بہنوں آپ میں سے ہر کسی کو آتی ہے۔ اللہ والو، سورہ کوثر کی فضیلت اور برکت بتانا شروع کروں؟ صرف اتنا کہوں گا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مشکل وقت تھا تو لوگ نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برا کہتے تھے۔ اگر آپ بھی دوستو بھائی بہنوں رہتی دنیا تک کامیاب ہونا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آنے والی نسلیں بھی رزق اور دولت سے مالا مال ہو جائیں، آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں، آپ کی ہر مشکل پریشانی کا غیب سے خاتمہ ہو جائے، تو آج آپ نے ماہ رمضان سے پہلے شعبان کے آخری دن سورہ کوثر کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اگر آپ رب کی ذات سے کروڑوں بھی مانگو گے تو رب کی ذات دینے پر قادر ہے۔ سورہ کوثر جس گھر میں پڑھی جاتی ہے وہاں سے بے برکتی، بے سکونی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، رزق اور دولت کی بندش ٹوٹ جاتی ہے، اور آپ کے راستے کے تمام مسائل غیب سے حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور جب یہ سورہ کوثر ماہ رمضان مبارک سے پہلے شعبان کے آخری دن خاص طریقے سے پڑھی جاتی ہے، پھر مانگنے والے کو مانگنا نہیں پڑتا، ہر شے خود چل کر آپ کے پاس آتی ہے۔ دوستو اب آپ نے 3 بار سورہ کوثر کو کس طرح پڑھنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ دوستو بھائیو بہنوں آپ نے انا اعطیناک الکوثر کو یعنی کہ سورہ کوثر کو صرف 3 بار پڑھنا ہے، اور جب ہر طرف سے راستے بند ہو جائیں تو اس قرآنی آیت کو پڑھنے والے پر جو اب آپ نے اس عمل میں شامل کرنی ہے دوستو بھائیو بہنوں، اب آپ نے اس عمل کا بے حد خاص اور پاورفل وظیفہ دوستو بھائی بہنوں اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے یہ وظیفہ دنیا کی تمام تسبیحات پر بھاری ہے دوستو بھائی بہنوں 3 بار سورہ کوثر پڑھتے ہی آپ کی اسکرین پر جو آپ کو وظیفہ دکھ رہا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ کا، دوستو بھائیو بہنوں آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ ارجنٹ دولت کے لیے، ارجنٹ پیسوں کے لیے، فوری طور پر مسائل کے خاتمے کے لیے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہوئے اپنے گناہوں کی توبہ کر لینی ہے، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ رب کریم سے اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی بخشش اگر کروا لیتے ہیں آج تو عرش الہی پر بیٹھا رب آپ سے راضی ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے دوستو بھائی بہنوں کہ ماہ شعبان کی آخری گھڑیوں یہ 30 تاریخ کے دن کے اس وظیفے کا پڑھنے کے لیے شدت سے انتظار کیا جاتا ہے کہ کب یہ دن آئے اور ہم یہ وظیفہ پڑھ کر رب کریم سے اپنی حاجات کو پورا کروائیں، کب یہ شعبان کا آخری دن آئے، کب یہ قبولیت کی گھڑیاں آئے اور ہم یہ چھوٹا سا وظیفہ پڑھ کر اپنی نسلوں کے رزق کا انتظام کریں۔ پورے سال کے دن پھر جاتے ہیں، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے، گھر کے کونے کونے سے غربت کا، تنگ دستی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، آپ کے وہ جو کام کئی سالوں سے اٹکے ہوئے ہیں آج ساتھیو بھائی بہنوں شعبان کے
اس لاڈلے ہفتے کے دن بتائے گئے طریقے سے کرتے ہی خود بخود انشاءاللہ آپ کے گھر کے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے یہ رزق، یہ دولت، یہ کامیابیاں کہاں کہاں سے آ رہی ہیں۔ دوستو یاد رکھیے گا، جب اللہ کریم راضی ہوتا ہے تو پھر راستے بھی بن جاتے ہیں، اسباب بھی بن جاتے ہیں، غیبی مدد بھی آ جاتی ہے، دنیا کی ہر شے خود چل کر آپ کے قدموں میں آتی ہے۔ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے، توجہ کریں کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، جیسے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ دو بار ہو گیا، جیسے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ تین بار ہو گیا۔ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائم پڑھنا ہے، اور 11 بار پڑھتے ہوئے لاپرواہی مت کیجیے گا۔ لا حول ولا قوت الا پڑھتے ہوئے آپ جتنے بھی صغیرہ کبیرہ گناہوں میں مبتلا ہیں، آپ جتنے بھی گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہوئے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے جائیں۔ آپ اپنے گناہوں کو بہتر جانتے ہیں، میں اپنے گناہوں کو بہتر جانتا ہوں۔ آپ نے 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کر رب کریم سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کر کے مانگنا ہے۔ دوستو بھائی بہنوں، انشاءاللہ جیسے ہی آپ کی توبہ قبول ہو جائے گی، آپ اللہ کے لاڈلے بن جائیں گے، آپ پھر رب کریم کو راضی کر کے بیٹھیں گے، آپ رب کریم سے پھر جو بھی مانگو گے انشاءاللہ آپ کو فوراً مل جائے گا۔ دوستو بھائی بہنوں، آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، جیسے ہی آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ لیا، اب آپ نے دوستو بھائی بہنوں عمل کا آخری وظیفہ یا اللہ یا فتح کا جو آپ کو سامنے اسکرین پر دکھ رہا ہے، دوستو بھائی بہنوں آپ نے یا اللہ یا فتح کو عمل کے آخر میں پڑھنا ہے۔ بڑی توجہ سے، بڑے ہی دھیان سے آپ نے عمل کو سمجھنا ہے۔ یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام ہے، اور یا فتح رب کریم کا صفاتی نام ہے۔ دوستو بھائی بہنوں، آج 30 شعبان آخری ہفتے کے دن جب کوئی بندہ یا اللہ یا فتح پڑھ کے رب کریم کو یاد کرتا ہے، رب کریم کو پکارتا ہے، تو رب کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔ یا فتح اللہ پاک کی وہ صفت ہے جس کی قسم اللہ پاک نے، رب کعبہ نے خود کھا کر فرمایا ہے کہ قسم ہے مجھے اپنے اس نام یا فتح کی، کہ جب کوئی دکھ تکلیف، بیماری میں، پریشانی میں، رزق کی تنگی میں اپنی کسی حاجت کے لیے وظیفہ پڑے گا، میں اس کی ہر حاجت کو پورا کروں گا۔ یہ میری آپ کی قسم کی بات نہیں ہے، یہ رب کریم قسم کھا رہے ہیں۔ تو آپ نے آج کے اس عمل میں یا اللہ یا فتح کو ملا کر پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا فتح دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، یا اللہ یا فتح ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا فتح دو بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے صرف اور صرف 11 بار یہ وظیفہ آخر میں پڑھ کے آج 30 شعبان کا یہ عمل کمپلیٹ کیجئے گا۔ آخر میں درود شریف لازمی پڑھ کے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لیجئے گا، مانگتے چلے جائیے گا۔ آج مانگ مانگ کر تھک جاؤ گے، لیکن رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، انشاءاللہ سب کی جھولیاں فوراً بھر جائیں گی۔ دوستو بھائی بہنوں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، اور دوستو بھائی بہنوں آپ کو اللہ پاک کا کون سا نام پسند ہے کامنٹس میں لکھ کر جائیے گا۔ دعاؤں میں شامل ہونا ہو تو اپنا نام لکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا کر جائیے گا، تاکہ اس طرح کی ویڈیوز مزید بھی آپ کو فوراً یا تو براؤز فیچر میں، یا سجیسٹ میں، یا پھر آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ دوستو بھائی بہنوں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ خوش رکھے، آپ کو آباد رکھے۔ ساتھیوں بھائی بہنوں پھر ملتے ہیں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔